بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس، آئی ہوپ یو ول بی آل فائن. یہ آپ لوگوں کی انگلش کی نوٹ بک، آپ لوگوں نے نوٹ بک اوپن کرنے سے پہلے علم اضافہ کی دعا پڑھنی ہے، اس کے بعد اپنی نوٹ بک اوپن کرنے کے بعد اس طرح سے آپ لوگوں نے اپنا پیج سیٹ اپ کرنا ہے. لیکچر، ہوم ورک، ڈے اور نیم ادھر آپ لوگوں نے مینشن کرنا ہے. آپ لوگوں نے آج وائے اور وائے کی بلینڈنگ کے اسپیل یاد کرنے ہیں. Y O G U R T Y yogurt. ادھر ہم لکھیں گے Y. یہ ہے Y. لکھیں گے yogurt. Y O G U R T. اس طرح ہم نے جوائننگ میں لکھنا ہے. لکھنے کے بعد ہم نے ساتھ ایک یوگرٹ کی چھوٹی سی پک ڈرا کرنی ہے اس طرح سے. ساتھ ہم نے یوگرٹ کی چھوٹی سی پک ڈرا کرنی ہے. پک ڈرا کرنے کے بعد ادھر ہم نے لکھنا ہے وائی یو یو. یہ ہے وائی، یہ ہے یو یو. وائی او وائی او یو یو. لکھنے کے بعد ساتھ ہم نے یو یو کی چھوٹی سی پک ڈرا کرنی ہے اس طرح سے. اس طرح سے آپ نے ساتھ ایک یو یو کی پک ڈرا کرنی. اس طرح سے آپ لوگوں نے کمپلیٹ لکھنے کے بعد اس میں کلرنگ کرنی اس طرح سے. اس کے بعد آپ لوگوں نے کلر کرنا ہے یو یو میں. اس طرح سے آپ لوگوں نے کلرنگ کر لینی ہے. وائی یو یوگرٹ، وائی او جی یو آر ٹی یوگرٹ. وائی یو یو یو، وائی او یو یو. اس طرح سے کمپلیٹ کرنے کے بعد لاسٹ پہ ادھر آپ لوگوں نے اپنا نیم لکھنا ہے اور نیم لکھ کے آپ نے سینڈ کرنی ہے. اللہ حافظ.